وفاقی وزیر مواصلات مراد سعید نے مریم نواز کی قیادت میں مسلم لیگ نون کی ریلی کے شرکا کی جانب سے ٹول پلازا ادانہ کیے جانے پر سخت برہمی کا اظہار کرتے ہوئے انہیں بل بھیجنے کا اعلان کیا ہے۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز پاکپتن میں ریلی کر رہی ہیں۔ انہوں نے اپنی ریلی کا آغاز لاہور سے کیا۔ مسلم لیگ نون کی ریلی کے شرکا کی جانب سے اس بار بھی ٹول ٹیکس کی ادائیگی نہیں کی گئی، جس پر وفاقی وزیر مراد سعید خاصے برہم نظر آئے۔ مراد سعید نے اپنے بیان میں کہا کہ مریم نواز اور ریلی کے شرکا کی جانب سے ٹول ٹیکس کی ادائیگی نہیں کی گئی، انہیں خود کو قانون سے بالاتر سمجھنے کی عادت پڑ گئی ہے کیونکہ انہوں نے حرام کھا کھا کر اپنا پیٹ بھرا ہے۔ وفاقی وزیر نے اعلان کیا وہ جمعے کی ریلی کے ٹول ٹیکس کا بل مریم نواز اور دیگر لوگوں کو بھجوائیں گے، اور اگر آئندہ ٹول ٹیکس ادا نہ کیا گیا تو انہیں روکا جائے گا اور ان کے خلاف قانونی کارروائی بھی کی جائے گی۔ مراد سعید نے بتایا کہ پچھلی بار مریم نواز کی ریلی کا ٹول ٹیکس 7,46,000 روپے بنا تھا۔ خیال رہے کہ 7 جولائی کو مریم نواز کی قیادت میں مسلم لیگ نون کی ریلی منڈی بہاؤ الدین گئی تھی۔ اس دوران لیگی کارکنوں نے نہ صرف ٹول پلازے پر ہنگامہ آرائی کی بلکہ ٹول ٹیکس بھی ادا نہیں کیا تھا۔